خوش آمدید دوستو، میرا نام ہے عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی سپورٹ ایڈوائس چینل۔ تو آج کی ایک بہت ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ میں حاضر ہوں۔ تو انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ آپ ایک فری لینسر ایز اے فری لینسر پیپل پر آور ویب سائٹ سے اپنی پیمنٹ کیسے بھی ڈرا کروا سکتے ہیں۔ تو اس طریقہ کار کو جاننے کے لیے آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو یہ اپنی ڈیش بورڈ میں جانا ہوگا۔ ڈیش بورڈ میں جانے کے بعد آپ جو ہے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی یہ ڈیش بورڈ میں ساری جو ہے وہ انفارمیشن ہے کہ آپ کا جو سرٹ لیول ہے وہ کون سا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں مزید کمنٹس وغیرہ سارا کچھ۔ تو پیمنٹ وتھ ڈرا کرنے کے لیے آپ پیمنٹس کے آپشن میں جانا ہوگا۔ تو پیمنٹ پہ کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس $36 ہیں جو وڈرائیبل ہیں، ان کی جو فیس ہے فیس کی کٹنگ کر کے۔ تو ہمیں یہاں پہ وڈرا کے بٹن پہ کلک کرنا ہوگا۔ وڈرا پہ کلک کرنے کے بعد ہم یہاں پہ اپنا جو ہے وہ پیونیر کا اکاؤنٹ یہاں پہ ایڈ کریں گے جو ہمارے پاس پہلے اپروو ہوگا۔ پہلے ہمیں ایڈ کرنا پڑے گا۔ ایڈ کرنے کے بعد ہم جب وہ اپروڈ ہو جائے گا اس کے بعد ہم ریکویسٹ وتھ ڈرا پہ کلک کریں گے۔ تو یہاں پہ ہم اس پہ پیونیر کا جو ہے جو یہاں پہ یہ جو ٹیب ہے اس پہ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد یہ سلیکٹ ہوگا، پھر ہم وتھڈرا ریکویسٹ وتھ ڈرا پہ کلک کریں گے۔ تو یہ ہم ریکویسٹ وتھ ڈرا پہ کلک کر رہے ہیں۔ یور وتھ ڈرا ہیز بین سکسیزفلی سبمیٹیڈ۔ تو یہ ہمیں 48 گھنٹوں کے اندر اندر ہمیں مل جائے گا۔ تو یہ ایک سمپل سا طریقہ کار ہے۔ تو اس جس کے ذریعے ہم اپنی پیمنٹ وتھڈرا کرا سکتے ہیں۔ تو ہمیں جو ہے وہ اگر اس کے بارے میں کوئی کمنٹس وغیرہ لیو کرنے ہیں، کمنٹس وغیرہ لکھنے ہیں تو ہم اس پہ وہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو ابھی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مجھے میسیج آ چکا ہے کہ یہ پیمنٹ میری یہاں سے وڈرا ہو چکی ہے۔ اس کی $7 ان کی فیس کارڈ کی، یہ $45 ہے۔ یہ میرے پاس نوٹیفیکیشن بھی آ چکا ہے، یہ $9 ان کی فیس ہے جو کٹنگ۔ ابھی یہ ہمارے پاس دیکھیں، یہ ای میل میں جائیں گے تو ہم نے جو ہے وہ ای میل جو ہے وہ میسیج آ چکا ہے۔ ابھی ہمیں جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ ہم نے ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے پڑیں گے ہمیں، کیونکہ یہ جو ہے وہ میرے پاس جو پیونیر اکاؤنٹ ہے وہ ویریفائڈ نہیں ہے، جس کے لیے ہمیں پاسپورٹ، ڈرائیونگ لائسنس، یہ وہ چیزیں ہمیں اپلوڈ کرنی پڑتی ہیں۔ تو جو لوگ پیونیر کا ویریفیکیشن پروسیس کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں وہ مجھے کمنٹس کریں تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ اس ٹاپک پہ بناؤں کہ آپ کو کیسے جو ہے وہ ڈاکومنٹس اپروو کروانے ہیں۔ تو فی الحال تو میں صرف آپ کو یہ ڈیٹیل بتا سکتا ہوں کہ ہمارے پاس جو فرسٹ ڈاکومنٹ ہے وہ ہے گورنمنٹ ایشوڈ اور فوٹو آئی ڈی، پاسپورٹ، اور ہم نے اپنی کنٹری جو ہے وہ شو کروانی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو لائک، شیئر اینڈ ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی زبردست ویڈیو کے ساتھ، تب کے لیے اللہ حافظ۔